दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान के सऊदी अरब और दूसरे अरब ममालिक के साथ दोस्ताना ताल्लुकात के बारे में जो तारीख की बुलंद तरीन सतह को छू रहे हैं। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम अमेरिका और सऊदी प्रिंस के दरमियान कशीदगी के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों जानने के लिए आखिर तक इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों सऊदी अरब के ग्वादर में सरमायाकारी के ऐलान को पाकिस्तान की ज़बरदस्त सफारती कामयाबी करार दिया जा सकता है। सऊदी अरब ग्वादर में तेल साफ़ करने वाला कारखाना लगाने के अलावा तेल और गैस के ज़खायर की तलाश में दिलचस्पी रखता है। ग्वादर में सऊदी अरब की आमद से खित्ते की सियासी और मुआशी सूरत हाल में दूरअज़ तब्दीलियाँ रूनुमा होने का इम्कान है। सऊदी अरब का ग्वादर में सरमायाकारी का ऐलान एक गैर मामूली स्ट्रेटजिक फैसला है। इस्लामाबाद में खबरें गर्दिश कर रही हैं कि वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान अगले चंद हफ्तों में पाकिस्तान का दौरा करके इन मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे। दोस्तों सऊदी अरब कतर के अलावा तेल पैदा करने वाली खलीजी रियासतों का इमाम है। मतलब यह है कि मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत, बहरीन और अमान भी पाकिस्तान में सरमायाकारी पर राग़ब होना शुरू हो जाएंगे। अलावा अजी अमेरिका बहादुर के साथ ताल्लुकात में बेहतरी या कम अज़ कम ठहराव पैदा कराने में सऊदी अरब मदद कर सकता है। ग्वादर बंदरगाह से अरब रियासतें खुश नहीं थीं। इतलात ये भी थीं कि बलोचिस्तान में बदअमनी से दानिस्ता तौर पर कुछ अरब ममालिक की सरजमीन और वसाइल भी इस्तेमाल हुए। उन्हें खदशा था कि ग्वादर इलाकाई तिजारत का मरकज़ बनने की सूरत में इनका कारोबार सुस्त रवि का शिकार हो सकता है। अरब रियासतों को पाकिस्तान के बारे कुछ असबाब ने अपना रवैया तब्दील करने पर मजबूर किया। अमेरिका के साथ नाहमवार ताल्लुकात और ईरान के साथ तनाव में मुसलसल इजाफे ने इन ममालिक को एक अरसे के बाद पाकिस्तान की तरफ मुतवज्जो किया। अगरचे अमेरिका के साथ अरब ममालिक की गाढ़ी दोस्ती है, लेकिन अमेरिकी सदर ने अरबों की नींदें हराम कर रखी हैं। चंद दिन पहले उन्होंने कहा था कि शाह सलमान की बादशाहत अमरीकी हमायत के बिना 2 हफ्ते भी कायम नहीं रह सकती। इसके अलावा ईरान की तरफ से पाकिस्तान के साथ दोस्ताना ताल्लुकात के फ़रोग़ और चाबहार बंदरगाह की तामीर के पस मंज़र में अरब ममालिक को खित्ते में मुतबादल के तौर पर पाकिस्तान के सिवा कुछ नज़र नहीं आता। एक और अहम सबब जिसने अरब ममालिक की लीडरशिप को मुतासर किया वो पाकिस्तान की दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जारी जंग में कामयाबियाँ और अमेरिका के दबाव की मुसलसल मुज़ाहमत है। कई एक अरब तजियाकार कहते हैं कि वो दंग रह जाते हैं कि महदूद वसाइल और आलमी ताल्लुकात का हमल पाकिस्तान किस तरह एक सुपर पावर के साथ मामलात करता है। पाकिस्तान ने अरबों के साथ कुर्बत, गहरे मुआशी और सियासी ताल्लुकात के बावजूद ईरान और सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात में तवाज़ुन कायम रखा। ये तनी हुई रस्सी पर सफ़र के मुतरादिफ है। तमाम तरगीबात के बावजूद ईरान को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने के लिए अपनी सरजमीन के इस्तेमाल की इजाज़त नहीं दी। किसी गिरोह ने ईरान में मुदाखलत की भी तो रियासत ने इसकी सरकूबी में कोई कोताही नहीं की। दोस्तों सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान में सरमायाकारी के ऐलान और आला सतही दौरों के बाद ये खटका लगा हुआ है कि कहीं ईरान का रद्द-ए-अमल महाज एराई का नया बाब न खोल दे। ईरानी सफ़ीर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन खदशात का न सिर्फ अजाला किया बल्कि कहा कि ईरान इक़्तिसादी राहदारी के मंसूबे की मुकम्मल हमायत करता है। ये मंसूबा खित्ते में अमन के साथ तरक्की के नए दौर का आगाज़ करेगा। उन्होंने इस तासर को गलत करार दिया कि सऊदी अरब की सी पैक मंसूबे में शराकत दारी पर ईरान नाखुश है। दोस्तों ईरान की सियासी क़यादत ज़हीन और दूर अंदेश है। वो पाकिस्तान की मजबूरियों और मुश्किलात का इदराक रखती है। ईरान अगर इस बयान पर कायम रहता है तो पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ ईरान की कशीदगी कम कराने में कुछ न कुछ किरदार अदा कर सकेगा। दोस्तों आज की दुनिया में जंग दूसरे ममालिक पर कब्जे की नहीं बल्कि वसाइल पर कंट्रोल करने की है और इन्हें अपने मुल्क और अवाम की खातर बेहतर इस्तेमाल करने की है। पाकिस्तान और इसके गिरदोनवा में रूस और चीन जैसी उभरती हुई मुआशी क़ुव्वतों ने तमाम ममालिक को जकड़ लिया है। ख़ास तौर पर चीन ने अपने इक़्तिसादी वसाइल का महारत से इस्तेमाल करके न सिर्फ अमेरिका मुखालफ बल्कि अमेरिका नवाज ममालिक तक को अपना हमनवा बना लिया या इन्हें अपना दस्ते नगर कर लिया। आलम यह है कि चीन एक बहुत बड़े खिलाड़ी के तौर पर उभरा है। दोस्तों सऊदी अरब के फरमारवा किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के साहबजादे
محمد بن سلمان گو کہ ابھی صرف ولی عہد ہیں، رسمی یا باقاعدہ طور پر انہیں اقتدار منتقل نہیں ہوا، لیکن گزشتہ چند ماہ کے دوران وہ عالمی منظرنامے پر ایک بااختیار اور طاقتور رہنما کے طور پر نہایت تیزی سے ابھرے ہیں۔ گزشتہ دنوں ان کا تذکرہ اس لیے زیادہ کیا گیا جب انہوں نے امریکی صدر ٹرمپ کے اس بیان کا دو ٹوک جواب دیا جس میں امریکی صدر نے کہا تھا کہ امریکہ کی مدد کے بغیر سعودی عرب 2 ہفتے بھی اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکتا۔ پرنس محمد بن سلمان نے امریکی صدر کے اس بیان کے جواب میں کہا، سعودی عرب امریکہ سے بہت پہلے وجود میں آیا تھا اور کسی خطرے کا سامنا کیے بغیر ہزاروں سال قائم رہ سکتا ہے۔ ہمیں اپنے دفاع کے لیے امریکہ کی ضرورت نہیں، تاہم انہوں نے غالباً مزید بیان بازی میں کسی ممکنہ تلخی سے بچنے کی غرض سے یہ بھی کہا، امریکہ سے ہمارے تعلقات آئندہ بھی مضبوط رہیں گے۔ دوستوں کے درمیان ہمیشہ صرف اچھی باتیں ہی نہیں ہوتیں، کبھی کبھی اچھی باتوں کے ساتھ کوئی رنجش پیدا کرنے والی بات بھی ہو جاتی ہے، اور کبھی کسی غلط فہمی کی بنیاد پر بھی کوئی منفی بات کر دی جاتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم امریکی صدر کے بیان کو اسی زمرے میں رکھیں گے۔ انہوں نے امریکی صدر کے اس بیان کو بھی مسترد کر دیا کہ امریکہ سعودی افواج کی مدد کرتا ہے۔ پرنس کا کہنا تھا کہ سعودی عرب اپنی افواج کے لیے امریکہ سے جو بھی اسلحہ خریدتا ہے اس کی ادائیگی کرتا ہے۔ جب سے سعودی عرب کے امریکہ کے ساتھ دوستانہ تعلقات استوار ہوئے ہیں، ہم نے امریکہ سے ہر چیز رقم کے عوض خریدی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ کا تعاون ہمارے لیے خوشی کا باعث رہا ہے۔ دوستو، جب پرنس محمد بن سلمان سے سوال کیا گیا کہ امریکی صدر نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا تھا کہ سعودی عرب کو اپنے دفاع کے لیے مزید رقم ادا کرنا پڑے گی، ان کا کہنا تھا کہ ہم اپنے دفاع کے لیے کسی قسم کی ادائیگی نہیں کریں گے۔ دفاع کے لیے ہم امریکہ سے صرف اسلحہ اور جنگی ساز و سامان خریدتے ہیں، جو ظاہر ہے ہمیں مفت نہیں ملتا، ہم اس کی مکمل ادائیگی کرتے ہیں۔ 2 سال قبل تک ہم کئی ممالک سے اسلحہ اور جنگی ساز و سامان خریدتے تھے، لیکن جب سے نئے امریکی صدر آئے ہیں تو ہم نے 10 سال کے لیے حکمت عملی بنائی کہ ہم اپنی ضرورت کے اسلحے اور ساز و سامان میں سے 60% امریکہ سے خریدیں گے، اور کچھ اسلحہ سعودی عرب میں بھی تیار کیا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے ہم نے 400 ارب ڈالر مخصوص کیے ہیں۔ یہ معاہدہ امریکی صدر اور سعودی عرب دونوں کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ دونوں ممالک کو اس سے فائدہ پہنچے گا، امریکی معیشت کو سہارا ملے گا اور ہمارا دفاع مضبوط ہوگا۔ جب سعودی پرنس سے سوال کیا گیا کیا اس کا یہ مطلب لے لیا جائے کہ امریکی صدر کے بیان کے بعد بھی امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات خوشگوار ہیں، تو ان کا کہنا تھا بے شک امریکہ سے ہمارے تعلقات میں کوئی فرق نہیں آیا۔ اگر آپ امریکی صدر کا پورا بیان پڑھیں تو اس میں صرف ایک ہی بات ناخوشگوار تھی، باقی سب باتیں تو اچھی تھیں۔ مجھے ان کے ساتھ کام کرنا بہت پسند ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ امریکہ سے ہمارے تعلقات ہر اعتبار سے بہتری کی سمت میں جا رہے ہیں۔ جب پرنس سے سوال کیا گیا کہ آپ کے خیال میں امریکی صدر تیل کی موجودہ قیمت $80 فی بیرل پر اعتراض کیوں کر رہے ہیں، تو ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب نے اپنی تاریخ میں آج تک یہ فیصلہ نہیں کیا کہ تیل کی کیا قیمت ٹھیک ہے اور کیا غلط۔ تیل کی قیمت تجارت کے اسی بنیادی اور عالمی اصول کے تحت طے ہوتی ہے جسے مختصراً سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کہا جاتا ہے۔ سعودی عرب نے ہمیشہ تیل کی تجارت میں اپنے آپ کو اس اصول کا پابند سمجھا ہے کہ اس کی طرف سے تیل کی سپلائی میں کوئی کمی نہ آنے پائے۔ ہم اوپیک تنظیم کے رکن ممالک سے بھی تعاون کرتے ہیں اور ان ممالک سے بھی جو اس تنظیم کے ممبر نہیں ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو ممالک بھی ہم سے تیل لیتے ہیں ان کو ہر حال میں تیل کی سپلائی جاری رہے تاکہ ان کی روزمرہ زندگی اور ترقیاتی منصوبوں میں کوئی خلل نہ آئے۔ تیل کی قیمت کا تعین ہمارے ہاتھ میں ہرگز نہیں ہے۔ دوستو، جب پرنس سے سوال کیا گیا کہ کیا امریکی صدر نے تیل کے سلسلے میں خاص طور پر کوئی درخواست کی ہے، تو ان کا کہنا تھا ہاں، امریکی صدر نے درخواست کی تھی کہ ایران پر اقتصادی پابندیوں کے بعد اگر اس کی طرف سے تیل کی سپلائی میں کوئی کمی آتی ہے تو ہم امریکہ کو تیل کی سپلائی کریں گے۔ حال ہی میں ایران نے اپنے تیل کی مجموعی سپلائی میں 7 لاکھ بیرل یومیہ کی کمی کر دی ہے، جبکہ سعودی عرب اوپیک اور غیر اوپیک ممالک 15 لاکھ بیرل یومیہ اضافی سپلائی کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ عالمی مارکیٹ سے ایران کا جو 1 بیرل کم ہوا ہے یا غائب ہوا ہے، اس کی جگہ ہم 2 بیرل دے رہے ہیں۔ اس کے باوجود اگر تیل کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے تو اس کی وجوہات کچھ اور ہیں۔
ایران کے سپلائی کم کرنے کی وجہ سے قیمتیں نہیں بڑھی۔ دراصل کینیڈا، میکسیکو، لیبیا، ونزویلا اور کچھ دیگر ممالک میں حالات ایسے ہیں کہ انہوں نے تیل کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے۔ اس کا اثر عالمی مارکیٹ پر پڑا ہے اور تیل کی قیمتیں بڑھ گئیں۔